سورہ اعراف سات نمبر سورت اور آیت نمبر 40-40. جنت کہاں ہے؟ جنت آسمان کے دروازوں سے بھی آگے ہے. اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو متعلق کہتا ہے جو اس کی آیات کو نہیں مانتے، جھوٹ سمجھتے ہیں اور تکبر کرتے ہیں. لا تفتح لہم ابواب السماء، ان کے لیے آسمان کے دروازے نہیں کھولے جائیں گے. ولا یدخلون الجنت، اور وہ جنت میں داخل نہ ہو سکیں گے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جنت آسمان کے دروازوں سے بھی کہیں آگے ہے.